ऑपरेशन अज़म इस्तेहकाम के तहत 30% कार्रवाइयाँ, 70% डायलॉग और दीगर इकदाम होंगे। हिकमत अमली तैयार। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने काबीना को ऑपरेशन की वजूहात और दायरा कार पर एतमाद में लिया। पख्तूनख्वा हुकूमत की नाकामी के बायस दहशतगर्द क्लियर किए गए इलाकों में वापस आ गए। पिशावर के इलाके हसन खेल में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, 3 दहशतगर्द हलाक। मरने वालों में इंतहाई मतलूब 60 लाख सर की कीमत वाला दहशतगर्द कमांडर अब्दुल रहीम शामिल। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों से मुकाबले में 4 बहादुर जवान शहीद हुए। शोहदा में सिपाही मोहम्मद अदरीस और बदाम गुल शामिल। CTD के सब इंस्पेक्टर ताज मीर शाह और ASI मोहम्मद अकरम ने भी जवाब में शहादत नोश किया। ताज मीर और मोहम्मद अकरम की पुलिस लाइन में नमाज जनाजा अदा कर दी गई। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का शहीद जवानों को खिराज अकीदत। शहबाज शरीफ ने कहा, पूरी कौम शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। हुकूमत के कमर्शियल, ज़रई और बल्क सारिफिन के लिए बिजली की कीमत फिर बढ़ाने की मंजूरी। कमर्शियल सारिफिन के लिए बिजली की बुनियादी कीमत में 8.04 रुपये, कमर्शियल सारिफिन के फ़ी यूनिट कीमत 77 रुपये 15 पैसे, ज़रई सारिफिन के लिए फ़ी यूनिट 6 रुपये 62 पैसे इजाफा मंजूर। जुलाई और ज़रई सारिफिन का फ़ी यूनिट टैरिफ 46 रुपये 83 पैसे तक हो जाएगा। जनरल सर्विसेज के लिए टैरिफ 6 रुपये 98 पैसे बढ़ाने के बाद फ़ी यूनिट बिजली का टैरिफ 61 रुपये 3 पैसे हो जाएगा। बल्क सारिफिन के लिए 5 रुपये 51 पैसे फ़ी यूनिट इजाफा मंजूर। जुलाई से फ़ी यूनिट टैरिफ 59 रुपये 96 पैसे तक पहुँच जाएगा। सनती सारिफिन के लिए बुनियादी टैरिफ बरकरार रखने की मंजूरी। हम हुकूमत गिराना और बनाना जानते हैं, नून लीग से हुकूमत नहीं चल रही। मुफाहमत के बादशाह के मैदान में निकलने का ऐलान। IMF से कर्जे लेकर अवाम का इम्तिहान लिया जा रहा है। मुल्क मुश्किल में सब ने मिलकर बचाना है। खुद मैदान में आ गया। इस्लामाबाद हो या लाहौर, सबसे काम कराऊंगा। सदर मुमलिकत की ज़ेर सदारत पार्टी इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। आसिफ जरदारी ने बानी PTI पर तनकीद करते हुए कहा, एक साबिक वज़ीर आज़म जो मैं करता था आज जेल में बैठा है। कड़वे फैसले करने पड़ेंगे। IMF का एक निज़ाम है, हमें चलाना है, उसके बगैर अगर गुजारा हो सकता था तो हम क्यों जाते। मेरी और आप सबकी दुआ है कि ये आखिरी मौका हो IMF के पास जाने का। सोलराइजेशन ऑफ 28,000 ट्यूबवेल्स कोई मामूली बात नहीं थी। इसके ऊपर कई हफ्ते बातें हुई, कई आगे पीछे हुए। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह जब नीयत हो तो रास्ते निकल आते। कौम के हीरोज बनेंगे आप इंशाअल्लाह। आप चाहे कोई मिनिस्टर है, चाहे कोई सेक्रेटरी है, कोई चेयरमैन है, कोई एडिशनल सेक्रेटरी है, कोई डिप्टी सेक्रेटरी है, वो हीरोज कहलाएंगे जो अपनी वजारतों में एक इनकलाब लेके आएंगे, खुशहाली और तरक्की का। मुझे जो मिली है प्रेजेंटेशन, उसमें बताया गया कि कराची पोर्ट पर 1200 अरब रुपए की चोरी हो रही। IMF से छुटकारा बातों से नहीं, काम से मिलेगा। किसी ने भी सुस्ती से काम लिया तो बर्दाश्त नहीं करूंगा। वज़ीर आज़म काबीना इजलास में वज़रा पर बरहम। माशी अहदाफ के हसूल के लिए खुद एहतसाबी करना होगी। कल्चर बन चुका है, मुझ पर टैक्स ना लगाएं, इस पर लगा लें। अब ऐसा नहीं चलेगा। डाउन साइजिंग और राइट साइजिंग के मामलात खुद देख रहा हूँ। शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना इजलास से खिताब। कहा, बिजली के लाले पड़े हैं, ट्रांसमिशन सिस्टम का बेड़ा गर्क है। कराची पोर्ट पर 200 अरब रुपए की चोरी हो रही है। मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलेंगी या नहीं, महफूज फैसला आज सुनाया जाने का इम्कान। चीफ जस्टिस काजी फाइजीसा की ज़ेर सदारत मुशावरती इजलास 1.5 घंटे तक जारी रहा। 13 रुकनी फुल कोर्ट में शामिल तमाम जजेस शरीक हुए। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस के फैसले से मुतालिक गौर किया गया। पंजाब हुकूमत के मजदूरों की फलाह व बहबूद के लिए अहम फैसले। वज़ीर आला मरियम नवाज का टेक्सला और सुंदर लेबर कॉलोनियों में मजदूरों को 1224 फ्लैट्स मुफ्त देने का ऐलान। मजदूरों के लिए 6 अरब रुपए की वाजिब उल अदा डेथ और मैरिज ग्रांट अदा करने का हुक्म। महकमा लेबर में असलाहात, कम अज़ कम उजरत के कवानीन पर अमल दरामद की हदायत। और आवाम को मुफ्त और बिला सूद सोलर सिस्टम कैसे मिलेगा, पंजाब हुकूमत ने तरीक़ाकार वाज़ेह कर दिया।
سولر پینل لگوانا مسئلے کا حل نہیں، ٹیرف میں کمی ہونا چاہیے، حکمران لولی پاپ نہ دیں، ریلیف کا اعلان عوام کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں سولر سسٹم منصوبے سے عام آدمی کو براہ راست ریلیف نہیں ملے گا، جاگیرداروں پر ٹیکس لگ جائے تو بہت بڑا ریلیف ملے گا۔ چودھری پرویز الہی پیش ہوں، اینٹی کرپشن نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیر کو طلب کر لیا، نوٹس جاری، رہنما پی ٹی آئی پر میڈیا ہاؤسز کو غیر قانونی طور پر 2.4 ارب روپے جاری کرنے کا الزام ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس عالیہ نیلم آج عہدے کا حلف اٹھائیں گی، گورنر پنجاب سلیم حیدر خان حلف لیں گے، تقریب صبح 9:30 بجے گورنر ہاؤس میں ہوگی۔ ود ہولڈنگ ٹیکس کا نفاذ، ملز مالکان اور آٹا ڈیلرز ڈٹ گئے، آج سے آٹا سپلائی بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن عاصم رضا کا کہنا ہے فلور ملز نے گندم کی واشنگ کا کام بند کر دیا، جب تک حکومت ود ہولڈنگ ٹیکس واپس نہیں لیتی ہڑتال جاری رہے گی۔ کراچی میں سمندری ہوائیں بحال نہ ہونے کی وجہ سے حبس برقرار، سمندری ہواؤں آج بحال ہو سکتی ہیں۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بھلائی، کے پی، اسلام آباد، پنجاب اور کشمیر میں بارش کا امکان۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب ہی رہے گا۔ سندھ میں شدید بارشوں کی پیشگوئی، صوبائی حکومت کا غیر قانونی اور خطرناک بل بورڈز ہٹانے کا حکم۔ بنوں میں طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی، مختلف حادثات میں 2 افراد جاں بحق، 33 سے زائد زخمی۔ ڈسٹرکٹ اسپتال میں ایمرجنسی نافذ، تیز ہوائیں چلنے سے درخت اکھڑ گئے، سولر پلیٹیں اڑ گئی، بجلی کا نظام بھی درہم برہم۔ اسلام آباد، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش، ملکہ کوہسار مری میں بھی بادل کھل کر برسے۔ اسلام آباد H9 اتوار بازار میں آتے صدگی کا واقعہ، ڈی سی اسلام آباد کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے دی گئی، کمیٹی میں ٹیکنیکل ماہرین کو بھی شامل کیا گیا۔ کمیٹی 7 روز میں اپنی رپورٹ پیش کرے گی، رپورٹ کی روشنی میں ذمہ داروں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ H9 اتوار بازار میں آتے صدگی سے 625 دکانوں کو نقصان پہنچا۔ پنڈ دادن خان کے علاقے بشارت میں کول مائن میں بارش کا پانی داخل، مائن میں کام کرنے والے 4 مزدور ڈوب کر جاں بحق محنت کشوں کی لاشوں کو نکال کر لواحقین کے حوالے کر دیا گیا۔ سرگودا میں 10 سے زائد افراد کا نوجوان پر وحشیانہ تشدد، ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی، ملزمان نے نوجوان کو ڈنڈوں سوٹوں سے تشدد کا نشانہ بنایا۔ پولیس کے مطابق تشدد کی ویڈیو 3 دن پرانی ہے، تحقیقات جاری، متاثرہ شخص اور ملزمان کی تلاش کر رہے ہیں۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا ایکشن، سینئر مینیجر وہاب ریاض اور منصور کی چھٹی، عبدالرزاق بھی سلیکشن کمیٹی سے فارغ، وہاب اور رزاق نے پرفارم نہ کرنے والے کھلاڑیوں کے غیر ضروری طرفداری کی، شاہین شاہ افریدی کا مینجمنٹ سے رویہ نامناسب رہا، پاکستان کرکٹ بورڈ نے نئی سلیکشن کمیٹی تشکیل دے دی، اسد شفیق، محمد یوسف، گیری کرسٹن، جیسن گلس بھی شامل، وائٹ اور ریڈ بال کے کپتان سلیکشن کمیٹی کے رکن ہوں گے، کوئی چیف سلیکٹر مقرر نہیں کیا گیا، تمام ممبران کے پاس ایک جیسے اختیارات ہوں گے۔ وہاب ریاض نے تمام الزامات مسترد کر دیے، کہا ہر چیز ریکارڈ میٹنگ منٹس کی صورت میں موجود ہے، سلیکشن کمیٹی پر دباؤ ڈالنے کے بیانات سے متفق نہیں، بتائیں ایک شخص کا ووٹ 6 پر کیسے بھاری ہو سکتا ہے، بلیم گیم کا حصہ نہیں بننا چاہتا، بطور رکن سلیکشن کمیٹی میرا کام ختم ہو گیا، قومی کرکٹ ٹیم کی بہتری کے لیے خلوص کے ساتھ کام کیا۔
کپتان بھی سلیکشن کمیٹی میں شامل ہوگا۔ قومی کرکٹ ٹیم کی نئی سلیکشن کمیٹی کا فارمولہ تیار۔ قومی سلیکشن کمیٹی میں دونوں فارمیٹ کے کوچز کو شامل کرنے کا فیصلہ۔ جیسن گلیسپی، گیری کرسٹن کے ساتھ محمد یوسف اور اسد شفیق بھی سلیکشن کمیٹی میں شامل۔ بھارت ایک مرتبہ پھر آمنے سامنے آ گئے۔ متنازع علاقے میں بجلی گھر منصوبوں پر بیجنگ کو اعتراض۔ بھارت نے متنازع ریاست اروناچل پردیش میں بجلی گھر منصوبوں میں تیزی لانے کا فیصلہ کیا، جس پر چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے بھارت کو جنوبی تبت میں منصوبوں پر کام کرنے کا حق حاصل نہیں۔ سرگودا کے نواحی گاؤں میں خاتون کے ہاں بیک وقت 4 بچوں کی پیدائش۔ ڈاکٹروں کے مطابق ماں اور بچوں کی صحت تسلی بخش ہے۔ چاروں بچوں کی پیدائش نجی اسپتال میں ہوئی۔ والدین خوشی سے نہال، کہا اللہ تعالیٰ نے بیک وقت نعمتوں اور رحمتوں سے نوازا ہے، جتنا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے۔ کھیل کے میدان سے بڑی خوشخبری، ایشیا پیسیفک افریقن کمبائنڈ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ پاکستان کے نام۔ پاکستانی ویٹ لفٹر سبیل سہیل اور ویرونیکا سہیل نے 4 گولڈ میڈل جیت لیے۔ سبیل سہیل نے اوور آل بھی گولڈ میڈل جیتا ہے۔